میری دعا ہے کہ ملک کو پاکستان کو مضبوط کرتے رہے لیکن انشاءاللہ انشاءاللہ میرا اللہ کہتا ہے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا اور کہہ دیجئے میرے حبیب کہ جب حق آتا ہے تو باطل مٹتا ہے اور باطل تو ہے ہی مٹنے کے لیے جلد عمران خان صاحب انشاءاللہ عوام کی طاقت سے ایک بار پھر اسی کرسی پہ براجمان ہوگا دو تہائی اکثریت سے ہوگا اور انشاءاللہ عمران خان کو پاکستان تحریک انصاف کو میرے کروڑوں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اور ووٹرز اور سپورٹرز کو آج کی یہ ڈیفینس آج کا یہ کھڑا ہونا اور آپ کا آج کی ریزسٹنس